تو میرے گاڑی کو بلایا وہ بھی آئے گی. ہاں شکر ٹائم پہ. میں تو سوچ رہا تھا کہ ٹائم زیادہ لگ جائے گا. بڑے اچھا نہیں وہ کھانا دوست لے کے آئے. وہ کہتے ہیں تم پہنچو. میں نے بڑے کھا کے اپنا فٹ بتا دیجیے. یہ سب سے بڑا فرق ہے. یہ ہو گیا تھا اور اچھا کام ہوا یار. اچھا یہ مامو آئے کہاں بچوں کو لے جاؤ. اچھا تو میں دفتر جا رہا ہوں اور کل صبح دفتر سے سیدھا میں ایئرٹ جاؤں گا. وہ نے کہا بھی آٹھ پہنچ گیا, آٹھ بجے پہنچ کے چار بجے تک بیٹھنا ہے. آٹھ سے چار کسی ٹائم پہ ڈی سی آئے گا. آٹھ سے چار پہنچے ہمارا دماغ خراب ہے. چار بجے بیٹھے ہیں. ہاں وہ کہتے ہیں مجھے تو یہی کہا کہ بھائی آٹھ سے چار آپ نے بیٹھنا ہے. کسی ٹائم پہ بی بی سی آئے گا. اب وہ آپ کو پریشان کرتی یار. بڑے نمبر بس نمبر پہ رابطہ کریں. یہ 6-3 کے پیس ہیں. ٹھیک ہے بس دیں. آپ کیا کریں ڈگری نکالیں گے ان سے. ڈگری نکال دیں. ابھی میرا تھیسس باہر جانے والا ہے. ڈیڑھ مہینہ ہوا ہے پڑھا ہے بس. سب کچھ ریڈی ہے. اب یہ باہر جائے گا. باہر کس میں کتنا ٹائم لگتا ہے. یہ آخری اسٹیپ ہے. دو تین بس باہر جائے گا. پھر اس کے کمنٹ کر کے فائنل ڈیفینس دینا ہے. اور ان سے میں ڈگری لوں گا اور ان کے ساتھ. اور تھری ایڈیٹ مووی دیکھیے. دیکھیے کیا تھری ایڈیٹ مووی دیکھیے آپ نے. ہاں وہ رات کو جا کے ٹیچر کے گھر کے دروازے پہ پیشاب کر کے بھاگ جاتا ہے. سات سال پوری زندگی ہو رہی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ میرے کتنے پیسے لگے. آپ کھانوں کو ہاتھ لگا لیں گے. سوچے آپ تیسری ہاں تیسری پوری پی ایچ ڈی میں کم از کم 18 سے 20 لاکھ. وہ کیسے دیکھو آپ یہ کہیں گے کہ یہ کیسے. سمجھ نہیں آ رہی. سمجھ نہیں آ رہی. نہیں آپ کو کیا لگتا ہے میں جب ادھر گیا وہ مجھے بہت مہنگا کراتا ہے. تحفے ٹائپ نہیں. تحفے ٹائپ نہیں. یہ فری ٹریڈ جرنل میں پیپر پبلش کرتا اور وہ ایک ایک جرنل کے 2 لاکھ 2.5 لاکھ 20. تو صحیح سفر والے کا رقم دو یار. میں نے اپنے جو 2 کارٹنس پیپر نہیں ہیں میرے اس کی بھی میں یار بس. تو نام اوپر سفر والے کا ہوتا تھا پہلے آپ کا ہوتا تھا. نہیں پہلے تو پھر میرا ہی اس کا دوسرے تیسرے پہ. تمہارے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے. خیر کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم آپ کے لیے بیسٹ وشیز کا پیغام بھیجتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب بس میں گاڑی کا ویٹ کروں. وہ گاڑی آ رہی ہے میری نا. ہاں گاڑی کا ویٹ. بس کام سیدھا ہو گیا. کسی نام ٹینشن کیسے پتا نہیں کیا ہو گیا. یہ ہلا کیوں ہو گیا یار. کیا سکھیا ظفر اقبال. چلیے آپ کا نام. شمس خان بلوچ. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. میں لے جائیں گے کبھی. آپ تو کوئی مریض جو ہے نا کوئی کسی قسم کا کام دلواتے ہیں. آپ لوگ ان کو بھی کارڈ دے دے. میں نے تو لے لیا. مجھے دے میں دے دیتا ہوں. دے دے کارڈ. ہاں ہاں دے دے. یہ کارڈ انہوں نے دیے. یہ کارڈ انہوں نے دیے. یہ لے لے. ہاں ہاں کارڈ لینا چاہیے. یہ بندہ ٹھیک ہے.
کوئی سے زیادہ پیسے نہیں بچایا میں نہیں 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 یقین مانو میں آپ کو 300 بہت ہے ابھی میں ادھر سے نکل آیا ہوں پتہ ہے میں نے کدھر کتنے کا نکالا ہے 800 گوشت نے مجھے نکال کے دیے اب مجھے ایک بتا مجھے کیا یہ ادھر کونے میں ابھی اس کو کال کروں 800 کی ٹھکوایا منجی اور وہ کام زیرو نے آپ نے تو 800 کی منجی ٹھکوائی ہے اس سے اس نے 300 ریٹ میں 250 بجے دیا ہے ہاں تو کیا ابھی میں مطلب کیا کرے بندہ 800 کے پیچھے میں پولیس گیا اس کے پاس بات صحیح ہے تمہاری دیکھ لے پھر کال کروں گا ویسے میں کہوں گا یار جیتی کی ہے تم نے